बस हुण तुसीं लगे करा करो, एक बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चिखा। और आपको शायद ये नहीं पता कि उनके आंसुओं की बरकत क्या है। क्या है? ये जितने गरम मसाले हैं खुशबूदार जो आपके खानों को जायकेदार बनाते हैं, अच्छा, ये हज़रत हव्वा के आंसुओं की बरकत से पैदा हुए। तो खुदा दा वास्ता साडी जान छाड़ दियो। और जितने फूल हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आंसुओं की बरकत से पैदा हुए। छड्डो जिहड़ी फड़ी भी जाए, एडी लंबी छड्ड दियो। हजरत ये मार्फत की बातें हजरत ये नहीं समझ में आएंगी। ये मार्फत की बातें। अच्छा जी, ये मीम बन जाएगी सोशल मीडिया पे। मीम्स बनाने के लिए इनकी वीडियोस होंगी तो मीम्स बनेगी ना, सिर्फ मेरी गुफ्तगू से तो मीम नहीं बन सकती। आप करामात सुनाया जाती है और वो मीम और सोशल मीडिया पे एक अजीब व गरीब तूफान बनते रहे। हम ईमान वाले हैं। और मीम्स इनको बड़ी चुभती हैं, कहते हैं जी मीम्स बना रहे हैं। भाई जब आपको इल्मी बात समझ नहीं आ रही तो फिर आपको तफन्नुन के स्टाइल में ही बात समझाई जाएगी कि भाई कहना क्या चाह रहे हो। लेकिन हजरत इस पे एक सवाल ये है कि करामात ऐसी बताना जो मिसाल के तौर पे हर आम खास को समझ ना आए। कल तक ये करामत बना के पेश करते थे, आज फिर मीम बनेगी। करामत किसका फेल है? अल्लाह का। बेशक है। मौजज़ा किसका फेल है? अल्लाह अज़्ज़ व जल। जाहिर होता है बंदों से, तो आप रब की कुदरत का इनकार करेंगे? तो तौबा करो, मरवान लगा जानू। हम मानते हैं जो मौजज़े और करामत का इनकार करे वो काफिर है, वो मुसलमान ही नहीं हो सकता। हाँ, ये ज़हन में रखिएगा। लेकिन वो मौजज़ा और करामत जो साबित है, वो जो करामत का इनकारी नहीं है। हाँ। ये बेसनद वाकियात का इनकारी है। हाय मैं सदके जावा। उसके पास कौन सी बात, कौन सी सनद है इनकार के लिए? तेरे से तो हमें बड़ा प्यार है यार। हाँ, तेरी वजह से सारी मीम्स हैं, ये सारी बहारें मीम्स की तेरी वजह से हैं यार। मेरे पास तो सनद है इकरार के लिए, उसके पास कौन सी है? हजरत असबाब की दुनिया है, चरपाई उड़ गई और कुत्ता माफ कीजिएगा, मैं खा गया और ये हो गया और वो मैं हो मैं सिर्फ उन बातों की जिक्र करूंगा जिसकी मेरे पास सनद है। अगर बाबे इतने करामती हैं तो फिर कोई करामत करके इसराइल को तबाह। इसमें ये क्या रिस्क होता है, अगर पीर करामत ना दिखावे तो। इनको खुद भी पता है इनके बाबे कुछ नहीं करते। बप्पा जानी से सुना नहीं कि पीर से करामत दिखाने का नहीं कहना। एक शख्स जो भूखा प्यासा रह के सालों गुजार दिया, हुजूर पत्थर बांध रहे हैं। एक शख्स कैसे भूखा प्यासा, असबाब की दुनिया में समझ नहीं आती। हो सकता है। अर्ज कर दिए। हाँ, अभी 5 साल नहीं हुए बाबा रहमतुल्लाह, जिसको बाबा क्या कहते थे, धनक्का, उस बाबे ने 25 साल कुछ खाया पिया नहीं। उससे मेरा क्या फायदा? लोगों ने 6-6 महीने रह के देखा कि बाबा छुप के शायद कुछ खा लेता हो, नहीं, कुछ नहीं खाता। वो चोरी छुपे खांदे जे और कुकर फाड़ दे जे, तो के पता है कितना खांदे ने। फरमाते 3 साल के बाद खिज़र अलैहिस्सलाम 2 रोगनी रोटियां, पराठे कहते हो रोगनी रोटी को, पराठा शीर माल लेकर आए, दूध का प्याला और मुझे लाके दिया, खाओ। मैं खिज़र हूं, अल्लाह ने भेजा है। गौस पाक फरमाते हैं मैंने कहा मैंने अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है। लेकिन गौस पाक महबूब है, फरमाया जिसके लिए छोड़ा है जब वो कहेगा तो खाऊंगा। सुभान अल्लाह। जब वो कहेगा तो गैब से आवाजें आती थी, है अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम पी। ये अब्दुल कादिर और अल्लाह की जो गुफ्तगू है, इसका क्या मतलब है? अल्लाह और बंदे की गुफ्तगू जब हो रही है और वो बंदा पैगंबर भी नहीं है, तो क्या आप कहना चाह रहे हैं? करामत को मानता हूं, मगर वो करामतें जो महज फैलाई गई हैं, हकीकत नहीं है, उनको नहीं। वो तो डॉक्टर साहब आज मैं पोस्टमार्टम करूंगा कि जो आपने करामात बयान की हुई है ना, वो कुरान और सुन्नत के कितने खिलाफ है, बाकी तो छोड़ दें। गौसे पाक का मुर्गा अभी मजा आएगा ना भिड़ो। किताब में मौजूद वाकया, आपके पास एक माई आई, एक खातून आई, उसका बच्चा आपके मदरसे में पढ़ता था। वो कहते हैं जी कि एक औरत आई गौसे पाक को मिलने के लिए, खुद वो मुर्गा खा रहे थे और वहां जो उस औरत का बच्चा था वो रूखी सूखी खा रहा था। गौस पाक मुर्गा खा रहे थे, लेकिन आप हड्डियां नहीं तोड़ रहे थे, हड्डियां अलग रख रहे थे। वो औरत देख रही थी, उसका बच्चा दाल खा रहा था, गौस पाक मुर्गा खा रहे हैं। माँ थी नहीं चुप रह सकी, बोल पड़ी, जहन्नमी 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 जहन्नमी। अच्छा, फिर वो कहते हैं कि वो माँ जो है वो परेशान होगी, तो उसने शिकायत की कि हजरत ये क्या, मेरे बच्चे को दाल खिला रहे हो, खुद मुर्गा खा रहे हो। क्या ये रसूलुल्लाह का तरीका था जो गौसे पाक ने अडॉप्ट किया हुआ था? गौस पाक उसकी बात सुनते, जब मुर्गा खा लिया, आपने हड्डियों पर हाथ रखा, फरमाया कुम बेइज़नी, उठ मेरे हुक्म से। वो मुर्गा जिंदा हो गया। और फिर उन्होंने उस औरत से कहा कि जब तेरा बेटा इस मर्तबे को पहुंचेगा तो वो भी मुर्गा खा लेगा। फरमाया जब तेरा बेटा इस शान को पहुंचेगा तब मुर्गा खिलाएंगे, अभी उसको दाल खाने दे, अभी उसकी तालीम का वक्त है, जब इस शान को पहुंच जाएगा फिर उसको
یعنی جدوں وہ بھی مدرسہ اپنا اللہ بنا لوے گا, وہ بھی گڈی کٹا. یہ آج کل جو کر رہے ہیں نا, یہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. یہ ڈبا پیر نہیں جے, یہ بھی اصلی پیر جے. وڈے بھی یہی کچھ سن. آپ ککڑ کھاندے سن, دوسرے نو دانا کھواندے سن. آج آپ کہتے ہیں نا یہ پجاروں میں پھرتے ہیں امرید, اور پرانے بزرگ پرانے بھی تو دیکھو نا, ککڑ پہ کے کھا رہے جو, انہوں نے دالا پہ کھواندے جے. کتنے دماغ گیا میرا, وہ پہ گیا جے تھوڑے بزرگوں, وہ پہ گیا جے. اور ابھی تو رکو, کلائمیکس ابھی باقی ہے. بابا رحمت اللہ کا نام سنا नहीं آپ کے منہ سے سنا ہے. بابا دھنکا اس کو کہتے تھے. اچھا, جس کے پاس آپ کے وزیر اعظم جیسی ہستیاں جا چکی, اخباروں میں آ چکا. ٹھیک ہے, 25 سال اس نے کچھ نہیں کھایا پیا. जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए. इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते हैं. حضرت یہ آپ 25 سال ساتھ تھے, لوگوں نے 6 مہینے ساتھ رہ کے دیکھا ہے. झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है. 6 مہینے لوگوں نے وہاں رہ کے دیکھا. وہ بالکل سوکھ چکا تھا, اس کا جسم بالکل سوکھ چکا تھا. اٹھا کے رکھتے تھے. بھائی صاحب کچھ زیادہ نہیں ہو گیا یہ؟ مطلب کچھ وہ بیٹھ جاتا تھا, لائن لگتی تھی, اس میں آپ کے وزیر اعظم, وہ ڈنڈا ہاتھ میں رکھتا تھا. جس کسی کے اندر خرابی ہوتی تھی بابا ٹکا کے مارتا تھا. یہ آنکھوں سے دیکھی ہوئی بات ہے, اور میں جن کا مرید ہوں. بابا جی میں ان کی زندہ کرامت, اور میں نے اپنی آنکھوں سے وہ کچھ دیکھا ہے. مجھے کسی سند کی ضرورت نہیں. ایک جیل وہ تو کانفیڈنس لیول آسمانہ تے ہے, لیکن میں ما فوق الاسباب ان کو بھی سمجھتا ہوں, اور جو کیا کہتے ہیں ماتحت الاسباب ان کو بھی سمجھتا ہوں. جتنے گمراہ فرقے ہیں آپ ان کے اندر کامن چیز دیکھیں گے, وہ نبیوں کو نکال کے اللہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. ظاہر ہے جب نبیوں کو نکالیں گے تو گیپ تو فیل کرنا ہوگا نا, وہ بابے ڈال لیتے ہیں بیچ میں. اور میری ذمہ داری یہ ہے کہ میں بابے پکڑ کے نکالوں. لیکن ایک بات ہے, ایک سوال ہے, بات اب ہو کہ 10 بجتا. حضرت اللہ عز و جل کی نعمتیں کھا کیوں نہیں رہے جب اللہ عز و جل نے عطا کی ہے؟ تو یہ حکمت کیا ہے کہ حضرت کھاتے نہیں؟ اگر کوئی ایک آدھی مثال ایسی ہے ایک شخص کی کہ وہ نہیں کھا رہا, تو اس سے یہ کیسے ثابت ہو گیا کہ جی وہ کھانے کا منکر ہے؟ जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन बुरी तरह फंसोगे. اور یہ کرامت کے ذریعے کہتے ہیں بس کرامت ہو تو فائل حقیقی اللہ ہے, جو مرضی منوا لیں, اس کا کوئی اینڈ نہیں ہوگا بھائی. آج کی ڈیٹ میں کرامت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ کیٹاگوریکلی مجھ سے سن لیں آپ. کرامت زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ آپ کوئی دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی دعا سن لے. کر کے کچھ نہیں دکھا سکتا. बात तो सही है. کر کے اگر کوئی دکھا سکتا ہے تو صرف پیغمبر دکھا سکتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا, کیونکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے منوانا ہوتا ہے. یا پیغمبر کی موجودگی میں اگر کوئی معجزہ ہو کسی صحابی کے ساتھ, جس طرح سلمان علیہ السلام کے درباری کے ساتھ ہوا, یا نبی اسلام کی مبارک زندگی میں اور صحابہ کے ساتھ بھی کئی معجزات ہوئے ہیں, صحیح بخاری میں رپورٹ ہوئے ہیں, مسلم میں رپورٹ ہوئے ہیں, وہ نبی کا معجزہ ہوتا ہے. نبی کے دنیا سے جانے کے بعد کرامت والا معاملہ ہے, اور وہ زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ آپ دعا کریں اور دعا قبول ہو جائے. کر کے کوئی کچھ نہیں دکھا سکتا. ورنہ مجھے بتائیں, جو میں نے بابوں کی بٹی پلید کر دی ہے, اور یہ بابے واقعتاً ان کے نزدیک اولیاء اللہ ہیں, کسی ایک کو تو غصہ کھا کے قبر سے نکلنا چاہیے تھا, جیلم اکیڈمی کا چکر لگانا چاہیے تھا. کہانی بنائی ہوئی ہے, اس طرح کچھ نہیں ہوتا بھائی. کرامت نام کی کوئی چیز اس طرح کی نہیں کہ کوئی کر کے بتا سکے. پرانی امتوں کی مثالیں دینا بالکل غلط بات ہے, وہ معاملہ ہی الگ تھا. ختم نبوت کے بعد یہ چیزیں اس طریقے سے بین ہے. ہاں دعا ہو سکتی ہے, وہ قبول ہو, وہ کئی دعائیں ہیں جو قبول ہوئی ہیں, اللہ کا شکر ہے. ہر بندے کے ساتھ اس طرح کے ایکسپیرینسز ہو جاتے ہیں, لیکن کوئی کر کے نہیں دکھا سکتا کہ میں یہ کرنے لگا ہوں تو کر لو, ورنہ یہ کچھ کر کے دکھا دیتے نا. سارے فیل ہو گئے ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں ان کے فرقے, ان کے بزرگوں کی تعلیمات کی میمز بن رہی ہیں, کوئی کچھ نہیں کر سک رہا, تماشا لگایا ہوا انہوں نے. اور پھر کہتے ہیں نہیں کرامت وہی ہوتی ہے جو خلاف عقل ہو. بالکل ایسا ہی ہے, خلاف شرع تو نہیں ہو سکتی نا. جی خالد بن ولید نے بسم اللہ پڑھ کے زہر پی لیا, تو خالد بن ولید کے پاس زہر کی شیشی لے کے پادری آتا ہے, تو حضرت خالد بن ولید پکڑ کے خود اس کو پی جاتے ہیں, اور وہ منتظر ہوتا ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد یہ گریں گے اور موت واقع ہوگی. لیکن معمولی پسینے کے بعد حضرت خالد بن ولید کھڑے ہو کے کہتے ہیں میرے رب نے موت نہ لکھی ہو تو موت نہیں آ سکتی, آؤ رب کا ڈر سینے میں پال لو, زمانہ تم سے ڈرنا سیکھ لے گا. توبہ توبہ, زہر پینا ہی حرام ہے, یہ کوئی کرامت نہیں ہے, یہ روایتی درست نہیں ہے. میں نے کئی دفعہ ویڈیوز میں ڈسکس کیا. اس کے الٹ حدیث ہے, بلکہ یہ الٹ ہے. حدیث یہ ہے بخاری مسلم میں کہ جس شخص نے دنیا میں زہر پیا اور وہ مر گیا تو جہنم میں
اس پہ آگ کا عذاب تو ہوگا، ساتھ یہ بھی ہوگا کہ بار بار زہر پیے گا، اسی طریقے سے منہ سے جھاگ چھوٹے گی، پھر مرے گا، پھر زندہ کیا جائے گا۔ جس نے دنیا میں چھرا مار کے اپنے پیٹ میں خودکشی کی، دوزخ میں ایک چھرا اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے گا، وہ بار بار اپنے آپ کو قتل کرے گا، پھر مرے گا، پھر زندہ ہوگا، پھر قتل کرے گا۔ جس نے پہاڑ سے گرا کر اپنے آپ کو خودکشی کی بلندی سے، یا ہمارے وہ پیر بگوڑے شاہ کی طرح مینار پاکستان سے کود کے خودکشی کی اس نے، تو اسے بار بار پھر مینار پاکستان سے پھینکا جائے گا۔ اس پہ امام بخاری نے باب باندھا ہے کہ زہر پینا حرام ہے، جو کام کرنا ہی حرام ہے وہ کرامت کہاں سے بن گئی؟ یہ کرامت بنا کے پیش کرتے ہیں۔ وہ چھڑ دو زہر، نو لیاؤ بابا، ساکٹ میں 2 انگلیاں دے میرے سامنے۔ ہاں بھائی، کیسی لگی؟ آگے سواد